الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، آج انشاءاللہ ہم ایک ایسی حدیث دیکھیں گے جن میں یہ ذکر ہے کہ کچھ چیزوں کے نتیجے میں ہونے والے خلاف شرع کام کو اللہ تعالی نے معاف کر دیا۔ پھر اس روشنی میں ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ انہی چیزوں کے نتیجے میں اگر روزے کی حالت میں خلاف صوم کوئی بات ہو جائے تو انشاءاللہ روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ تو آئیے سب سے پہلے حدیث دیکھ لیتے ہیں۔ عن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ وضع عن امتی الخطأ والنسیان وما استکرہوا علیہ رواہ ابن ماجہ۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے اس امت سے خطا، غلطی انجانے اور بھول چوک اور جبر کے نتیجے میں ہونے والی خلاف شرع کام کو معاف فرما دیا ہے۔ اس حدیث میں دیکھیے تین ایسی چیزیں ہیں جن کے نتیجے میں خلاف شرع ہونے والے کاموں کو معاف کیا گیا ہے۔ ایک ہے خطا یعنی انجانے میں بائی دا مسٹیک، اور دوسرا ہے نسیان یعنی بھول چک کر کوئی غلط کام کر لے تو معاف ہے، اور تیسرا ہے جبر یعنی جبرن کسی سے کوئی غلط کام کروا لیا جائے تو معاف ہے۔ تو یہ جو تین باتیں ہیں روزے سے بھی اس کا تعلق جڑتا ہے۔ سب سے پہلی چیز دیکھیں خطا یعنی غلطی، انجانے میں کوئی خلاف شرع کام ہو جائے تو معاف ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ روزے کی حالت میں انجانے میں اگر کسی نے افطار کر لیا، کچھ کھا پی لیا تو اس کا روزہ مانا جائے گا۔ مثال کے طور پر اگر کوئی آدمی افطار کے لیے بیٹھا ہے اور کسی بچے نے شرارت کرتے ہوئے اذان دے دیا وقت سے پہلے، اور وہ اذان سن کے آدمی نے کیا سمجھا کہ یہ مسجد والی اذان ہے، روزہ افطار کر دیا، اور بعد میں پتہ چلا کہ نہیں نہیں یہ تو ابھی وقت نہیں ہوا تھا، تو اس سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا کیونکہ اس نے جان بوجھ کے افطار نہیں کیا۔ اسی طرح یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی افطار کے لیے بیٹھا ہے لیکن بدلی ہے، موسم صاف نہیں ہے، اور وہ وقت کا صحیح اندازہ نہیں کر پایا اور افطار کر لیا اور افطار کے بعد سورج نکل گیا، تو اب اس کا روزہ ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ تو دیکھیے اس بارے میں ہوتا ہے کہ ایک روایت ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ کے دور میں ایسے ہی ہوا، یعنی لوگ افطار کے لیے بیٹھے ہوئے تھے اور بدلی تھی اور لوگوں کو لگا سورج ڈوب گیا، افطار کیا اس کے بعد سورج نکل آیا، تو عمر فاروق رضی اللہ نے فرمایا کہ الخط و یسر قد استحدنا، کہ یہ معاملہ بہت آسان ہے بھائی، ہم نے تو اجتہاد کیا ہے۔ تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فتویٰ میں اس کی شرح کرتے ہوئے کہا کہ یہاں عمر فاروق رضی اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمیں روزہ قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے اجتہاد کیا تھا، یہ ہماری اجتہادی غلطی تھی اور انشاءاللہ یہ معاف ہے، اس سے ہمارا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ ایسی ایک اور مثال یہ کہ سحری کے وقت آدمی سحری کھانے کے لیے بیٹھا اور وہ غلطی سے سحری کے وقت ہو گیا، پھر بھی وہ کھاتا رہا، اسے پتہ نہیں تھا انجانے میں غلطی میں، تو اس سے بھی اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ بلکہ اس کے بارے میں حدیث بھی موجود ہے صحیح بخاری میں کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا تھا کہ کھاؤ پیو یہاں تک کہ سفید دھاگا کالے دھاگے سے واضح ہو جائے، تو ایک صحابی ایسے تھے جنہوں نے سفید دھاگا کالا دھاگا سامنے رکھ رکھا تھا اور اسی کو دیکھ کے یہ پتہ لگاتے تھے کہ سحری کا وقت ختم ہوا کہ نہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ طریقہ اختیار کرنے میں سحری کا وقت ختم ہونے کے بعد بھی آدمی کھا پی سکتا ہے۔ یہ بات جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور ان کو اصل مسئلہ بتایا کہ دیکھو سفید دھاگا کالے دھاگے سے حقیقی دھاگا نہیں مراد ہے بلکہ رات مراد ہے، اور آپ سے اس میں ان کی رہنمائی کی، لیکن یہ نہیں کہا کہ اب تک جو تم کر رہے تھے سحری کر رہے تھے وہ غلط کر رہے تھے اس لیے تم روزہ پھر سے قضا کرو۔ تو یہ حدیث دلیل ہے کہ اگر کسی نے سحری میں غلطی کیا اور وقت نکلنے کے بعد بھی سحری کیا، یا افطار میں غلطی کیا وقت ہونے سے پہلے افطار کر لیا، تو انشاءاللہ اس سے روزے پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس کا روزہ مانا جائے گا، اس کو قضا کرنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن شرط یہ ہے کہ جو ہی اس کو پتہ چلے کہ بھائی ہم سے غلطی ہو گئی فوراً وہ رک جائے۔ اچھا یہاں پر ایک بات اور واضح ہو جائے کہ غلطی سے افطار کرنے میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ کسی آدمی کو صحیح مسئلے کا پتہ نہیں تھا اور اس نے کچھ کھا لیا، کچھ ایسا کام کر لیا اور اسے معلوم نہیں تھا کہ اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، تو بعض علماء نے کہا یہ اس کی جہالت ہے اور جہالت کی وجہ سے اس نے ایسا کام کیا ہے اس لیے اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، دوسری چیز ہے نسیان، یعنی اگر بھول چوک سے کوئی غلط کام ہو جائے تو معاف ہوتا ہے۔ تو اس سے روزے کے بارے میں یہ مسئلہ ملا کہ اگر بھول چوک کے کسی نے افطار کر لیا تو وہ معاف ہے، اس کا روزہ مانا جائے گا اور قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے بارے میں باقاعدہ حدیث بھی ہے صحیح بخاری میں، حدیث نمبر 1933، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا نسی فاکل و شرب، کہ جب کوئی روزہ دار بھول جائے اور کھا لے یا پی لے فلیتم صومہ، تو اپنا روزہ پورا کرے، فانما اطعمہ اللہ وسقاہ، کیونکہ سمجھو اللہ ہی نے اسے کھلایا ہے، اللہ ہی نے اسے پلایا ہے۔ تو اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی واضح اور کلیئر طور پر بتا دیا کہ اگر کوئی بھول چوک کے کھاتا ہے یا پیتا ہے تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا اور اس کو قضا کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر بھی وہی شرط ہے کہ جیسے ہی آدمی کو یاد آئے کہ وہ کھا رہا ہے پی رہا ہے روزے سے فوراً وہ رک جائے۔ اچھا یہاں پر ایک بات اور واضح کر دیں کہ صحیح بخاری کی حدیث میں جو ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہی اسے کھلاتا ہے پلاتا ہے، کوئی بھول کے کھاتا ہے، تو اس سے کچھ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوگی کہ اگر ہم کسی روزے دار کو دیکھیں کہ وہ بھول کے کھا پی رہا ہے اور ہمیں پتہ ہے تو ہم کو اسے یاد نہیں دلانا چاہیے، کیونکہ وہ
اللہ کی طرف سے کھا رہا ہے تو میرے بھائی یہ بات غلط ہے. گرچہ حدیث میں یہ کہا گیا کہ اللہ نے اسے کھلا دیا, اللہ نے اسے پلا دیا, پھر بھی وہ جو کام کر رہا ہے روزے کے اصول کے خلاف ہی یعنی غلط ہے, اس لیے اس پر ٹوکنا ہماری ذمہ داری اگر ہم اس کو دیکھ رہے ہوں. صحیح مسلم وغیرہ کی حدیث, من رأى منکم منکرا فلیغیر بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ, کہ اگر تم میں سے کوئی بھی غلط کام دیکھے تو اس کو ٹوکے روکے ہاتھ سے, طاقت ہے ہاتھ سے, نہیں ہے تو پھر زبان سے, نہیں ہے تو دل سے. اس لیے اگر ہم کسی کو دیکھ رہے ہیں تو ہمیں اس کو روکنا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں. تیسری اور آخری چیز یہ کہ جبر, زبردستی کسی سے کوئی غلط کام کرا لیا جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے. تو اس سے روزے کا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ جبرن کسی روزے دار کو افطار کرا دیا گیا تو انشاءاللہ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. مثال کے طور پر کسی مسلمان کو کچھ اس کے دشمن مخالفین پکڑ کے اس کا روزہ جبرتی توڑوا دیں تو انشاءاللہ اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. یا یہ کہ کوئی مسلمان کو مسلمان ہی بدتمیز قسم کے شرعی قسم کے دوست کسی اپنے دوست کو پکڑ کے جبرتی اس کا روزہ توڑوا دیں جہالت میں, نادانی میں, ان کو پتہ نہ ہو اور اس کو مذاق بنا لے, تو جو آدمی بندہ صاف دل کا ہے, صحیح نیت کا ہے, وہ اگر ان کے چکر میں پھنس جائے اور جبرتی اس کے منہ میں کچھ ڈال دیں تو بعد میں ان سے آزاد ہونے کے بعد وہ آدمی روزے کی پابندی کرے تو انشاءاللہ اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا, کیونکہ یہ کچھ اس کے ساتھ جبرن کیا گیا ہے. اور جبرن تو یہ سب تو چھوٹی چیزیں ہیں میرے بھائی, زبردستی اگر کسی سے شرک بھی کروا لیا گیا, کفر بھی کروا لیا گیا, تو معاف اللہ فرماتا ہے الا من اکریا وقلبہ مطمئن بالایمان, اگر کسی کا دل مطمئن ہے تو جبرن کوئی کفر کرائے گا تو اللہ اس کو معاف کرتا ہے. تو اسی طرح سے روزے میں بھی جبرن اگر کوئی اس سے اس کو کھلا دیتا ہے پلا دیتا ہے تو انشاءاللہ اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا, اس کا روزہ مانا جائے گا. تو یہ چند باتیں تھیں اس حدیث کی روشنی میں جن میں کہا گیا کہ خطا, نسیان اور اکراہ کی وجہ سے کوئی غلط کام ہوتا ہے تو اللہ معاف کرتا ہے. تو اس سے روزے کا بھی مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر روزہ کسی سے افطار ہو جائے لیکن خطا کے نتیجے میں یا نسیان کے نتیجے میں یا اکراہ کے نتیجے میں, یعنی انجانے میں ہو جائے یا بھول جائے یا جبرتی کروا دیا ہے, تو انشاءاللہ اس سے اس کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طریقے سے روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنی بارگاہ میں اسے قبول فرمائے. آمین رب العالمین.